रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि ज़िदनी इल्मा आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्लाह की रहमत और तौफ़ीक़ से आज इंशाअल्लाह ताला हम आयत नंबर 268, 269 एंड 270 को देखेंगे। पहले हम लफ्ज़ी तर्जुमा और बा मुहावरा तर्जुमा देख लेते हैं। अश-शैतानु शैतान याइदुकुम खौफ दिलाता है तुम्हें अल-फ़क़्र मुफ़लसी का, गरीबी का, फ़कीरी का। व यअमुरुकुम हुक्म से निकला है और वो हुक्म देता है तुम्हें अमर कहते हैं हुक्म को, इसका रूट वर्ड है अमर। बिलफ़ाशाई फ़हश का, बुराई का। वल्लाहु और अल्लाह ताला याइदुकुम वादा देता है तुम्हें मग़फ़िरा बख्शिश का, मिन्हु अपनी तरफ से, व फ़ज़ला और फ़ज़ल का। वल्लाहु और अल्लाह ताला वासिउन बड़ा वसअत वाला है और अलीम सब कुछ जानने वाला है। युक्ति वो अता करता है अल हिकमता हिकमत मन जिसको यशा वो चाहता है। व मन और जिसको युक्ता अता की गई अल हिकमता हिकमत फ़क़त तो यकीनन ऊतिया उसे दे दी गई खैरा भलाई कसीरा बहुत ज़्यादा। वमा और नहीं यह ज़क्करो नसीहत हासिल करते इल्ला मगर उलुल अलबाब अक्लमंद लोग। वमा और जो अनफ़क़तुम तुम खर्च करो मिन नफ़क़ातिन कोई खर्च, आओ या नज़र तुम नज़र मानो मिन नज़रिन कोई नज़र, फ़इन्ना तो बिलाशुबा बेशक अल्लाह ताला यालमु वो जानता है इसको, या वो ऐलामिम इल्म जानता हो इसको। वमा और नहीं लिज़ालिमीना ज़ालिमों के लिए मिन अंसार कोई मददगार। शैतान तुम्हें मुफलसी का खौफ दिलाता है और तुम्हें शर्मनाक बुखल का हुक्म देता है, और अल्लाह ताला तुम्हें अपनी तरफ से बख्शिश और फजल का वादा देता है, और अल्लाह ताला बड़ी वसअत वाला सब कुछ जानने वाला है। वो जिसको चाहता है हिकमत अता करता है, और जिसको हिकमत अता की गई यकीनन इसको बहुत ज़्यादा भलाई दी गई, और अक्लमंद लोग ही नसीहत हासिल करते हैं। और जो भी तुम खर्च करो कोई खर्च, या जो भी कोई नज़र मानो तो कोई नज़र, तो बिलाशुबा अल्लाह ताला इसको जानता है और ज़ालिमों का कोई मददगार नहीं। अल्लाह की रहमत से अब हम इसको शुरू करते हैं। पहले हम इसका आयत नंबर 268 को देख लेते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं कि हम ये जो आयात चल रही हैं ये सदक़े के हवाले से चल रही हैं। सदक़े के हवाले से पहले अल्लाह ताला ने सदक़े की इम्पोर्टेंस के बारे में बताया, उसके बाद अल्लाह ताला ने अपने हुक्म के बारे में बताया कि इसके कितने माली फ़वाइद हासिल होते हैं, कितने दुनियावी फ़वाइद हासिल होते हैं, कितने उखरवी फ़वाइद हासिल होते हैं। यहाँ पे अब अल्लाह ताला अपने फ़वाइद बताने के बाद कि कितने अल्लाह ताला के यहाँ दर्जात बुलंद होते हैं, अल्लाह ताला यहाँ पर बता रहे हैं शैतान के हवाले से कि याद रखें सदका एक ऐसी चीज़ है कि मरने के बाद भी अगर इंसान को मौका दिया जाएगा तो वो दोबारा से सदका करना चाहेगा कि मैं दुनिया में जाऊं और सदका करूं, क्योंकि जब वहाँ पे जाके वो सदक़े के दर्जात देखेगा और सदक़े से हासिल होने वाली अपनी नेकियों में इजाफ़ा देखेगा तो वो यही ख्वाहिश करेगा और कुछ ख्वाहिश नहीं करेगा कि अगर अल्लाह ताला उसको ज़िंदगी दे तो वो सदका, वो नमाज़ पढ़े, रोज़ा रखे, हज रखे, किसी किस्म की वो ख्वाहिश नहीं करेगा सवाए इसके कि मैं जाऊँ दुनिया में और सदका करूँ। तो ज़ाहिर बात है जब इतना इम्पॉर्टेंट काम है तो शैतान तो कभी भी नहीं चाहेगा कि इंसान ये करे। तो शैतान दिलों में वसवसे डालता है, मुख्तलिफ़ ख़यालात डालता है, और वो ख़यालात किस किस्म के होते हैं इस आयत में हम देखते हैं। आयत नंबर 268 में अश-शैतानु याइदुकुम शैतान तुम्हें मुफलसी का खौफ दिलाता है और तुम्हें शर्मनाक बुखल का हुक्म देता है। इससे क्या मुराद है प्यारी बहनों? शैतान दिल में वसवसे डालता है कि खर्च करोगे तो फ़कीर हो जाओगे, इस तरह वो अल्लाह ताला की राह में खर्च करने से रोकता है। इस वजह से क्या होता है कि दिल के अंदर हिर्स और बुखल पैदा हो जाता है। शैतान नेकी के जज्बों पर बंद बांध देता है। नेकी का जो जज्बा इंसान के अंदर उठ रहा होता है उसके अंदर एक बाउंड्री, एक
لگا دیتا ہے اعتراضات کی باؤنڈری۔ شیطان نیک کام سے روک کر بے حیائی و بدکاریوں کی ترغیب دلاتا ہے، گناہوں، نافرمانیوں، حرام کاموں اور حق کی مخالفت پر اکساتا ہے۔ شیطان نیکی کے کام میں خرچ کرتے ہوئے ڈراتا ہے کہ ابھی تو تمہیں اس کی ضرورت ہے، تم زیادہ مستحق ہو، یہ پیسے خرچ کرو گے تو تمہاری اپنی ضرورت رہ جائے گی۔ نیکی کے کام میں خرچ کرتے ہوئے شیطان انسان کو لمبی امیدیں دلاتا رہتا ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، شیطان ایک چوکا مارتا ہے اور ایک توفیق کی راہبری فرشتہ کرتا ہے۔ شیطان شرارت پر آمادہ کرتا ہے، حق جٹلانے پر آمادہ کرتا ہے، اور فرشتہ نیکی پر اور حق کی تصدیق پر آمادہ کرتا ہے۔ یعنی شیطان بھی نیک کام کرنے سے روک رہا ہے اور جو فرشتہ ہے وہ نیک کام کرنے کی ترغیب دلا رہا ہے۔ جس کے دل میں ایسا خیال آئے وہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرے اور جان لے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، یعنی جس کے دل میں نیکی کا خیال آئے، کیونکہ یہ فرشتہ اس کے دل میں ڈالتا ہے۔ اور جس کے دل میں وسوسہ پیدا ہو وہ اعوذ باللہ پڑھے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرمائی۔ ترمذی کی حدیث ہے 219-220۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ آیت تلاوت فرما کے بتایا کہ شیطان تمہیں مفلسی کا خوف ڈالتا ہے، تم اعوذ باللہ پڑھو۔ اس آیت میں ایک اور ذکر ہے الفحشاء کا، یعنی شرمناک بخل کا حکم دیتا ہے۔ عربی زبان میں الفحشاء ہر اس نافرمانی کے کام کو کہتے ہیں جس میں انسان حد سے باہر نکل جائے، حد سے باہر نکلا ہوا کوئی ایسا کام کرے جو حرام کام ہے۔ حد کے اندر جو آپ کریں گے وہ تو حلال کام ہوں گے، حد سے باہر کے کام حرام کام ہیں۔ اس لفظ کا زیادہ تر استعمال تو بے حیائی کے کاموں پہ ہوتا ہے، لیکن یہ لفظ عام ہے۔ مثلاً تنگ دستی کے خوف کی وجہ سے بچیوں کو زندہ دفن کر دینا، زیادہ سے زیادہ دولت حاصل کرنے کے لیے سود کھانا، نمود و نمائش کے کاموں کے لیے خرچ کرنا، یہ سب الفحشاء میں آتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ خوف کہ اللہ تعالیٰ کی راہ میں خرچ کرو گے تو فقیر ہو جاؤ گے، یہ سارے شرمناک بخل یعنی فحشاء کے میننگ میں آتے ہیں۔ فحشاء سے مراد ادائیگی زکوٰۃ اور صدقات میں بھی بخل ہے۔ اور یاد رکھیں کہ شیطان کا حکم کبھی بھی خیر خواہی کا نہیں ہو سکتا، دھوکہ دہی کا ہمیشہ ہوگا، اس لیے اس کا نہیں اپنے رب کا حکم مانو۔ اس نے تو واضح لفظوں میں فرمایا ہے، سورۃ فاتر آیت نمبر 6، انما یدعو حزبہ لیکونوا من اصحاب السعیر، یقیناً وہ اپنے گروہ کو اس لیے بلاتا ہے تاکہ وہ بھڑکتی ہوئی آگ والوں میں سے ہو جائیں۔ یاد رکھیں پیاری بہنوں، ایک ٹپ ہمیشہ میری ذہن میں رکھیں کہ شیطان نے تو جہنم میں جانا ہی جانا ہے، اس کی تو دوسری کوئی بات ہے ہی نہیں۔ تو وہ یاد رکھے کبھی اکیلا نہیں جانا چاہتا، اس نے اکیلے جا کے کیا کرنا ہے، تو وہ چاہتے ہیں زیادہ سے زیادہ لوگ میرے ساتھ جائیں تاکہ میں جہنم میں بھی موج کروں، جہنم میں بھی اکٹھی ہو کے ان سب کو جلاؤں اور ان سب کو کہوں میں تو بڑی سی ماں ہوں، میں نے تو تمہیں صرف ایک خیال دیا تھا۔ آگے آنے والی آیات میں ہم پڑھیں گے کہ شیطان تو صاف قیامت کے دن مکر جائے گا کہ میں نے تو صرف تمہیں بتایا تھا، خیال ڈالا تھا، لیکن عمل کرنے والے تو تم تھے، نہ کرتے، نہ میرے پیچھے لگتے۔ واللہ یعدکم، اور اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی طرف سے بخشش و فضل کا وعدہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اپنی طرف سے بخشش و فضل کا وعدہ دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ تمہیں اس طرح خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے کہ تمہارے لیے آسانی ہو، اور آخرت کے لیے معافی کا ذکر پہلے ہی کر دیا گیا، کیونکہ پہلے مغفرت ہوتی ہے، بخشش ہوتی ہے، فضل بعد میں ہوتا ہے۔ فضل سے مراد رزق کی کشادگی ہے، یعنی انفاق فی سبیل اللہ کی دنیا میں بھی جزا ہے، رزق کی کشادگی کی صورت میں اور دل کی خوشی کی صورت میں، یعنی انفاق فی سبیل اللہ کا اجر دنیا میں بھی مل جاتا ہے، اور آخرت میں کیا اجر ہوگا؟ آخرت کی بھلائی، قبر میں راحت، قیامت کے دن ثواب کی صورت میں ملے گی۔ سبحان اللہ۔ اور شیطان کی دھمکی کے مقابلے میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ صدقے کی وجہ سے گناہ معاف کر دوں گا، اور ابلیس کی جانب سے فقیری کی دھمکی پر یقین نہ رکھو، کیونکہ مجھ سے زیادہ فضل والا کوئی نہیں۔
جیسا رب العزت نے ارشاد فرمایا سورہ سبا آیت نمبر 39 وما انفقتم من شیء فہو یخلق، اور جو تم خرچ کرتے ہو بس اس کا بدلہ بھی وہی دیتا ہے۔ واللہ واسع علیم، اللہ تعالیٰ بڑی وسعت والا ہے، وہ اپنی وسعت سے فراخ دستی سے عطا کرتا ہے۔ اس نے اپنے فضل کے وعدے سے اپنے واسع ہونے کا یقین دلایا ہے۔ علیم، اللہ تعالیٰ علیم ہے، کم ہو یا زیادہ، خفیہ ہو یا ظاہر، اپنے فضل سے اس کا بدلہ ضرور دے گا۔ اللہ تعالیٰ نے مغفرت کے وعدے سے اپنے علیم ہونے کا یہ شعور دلایا ہے کہ اگرچہ وہ تمہارے گناہوں کا حساب رکھتا ہے، علیم ہے، لیکن وہ بڑی وسعت والا ہے، رحمت والا ہے، علم ہونے کے باوجود وہ بخش دیتا ہے۔ اللہ تعالیٰ انسانوں کے سارے حالات سے واقف ہے، اسی لیے اللہ تعالیٰ نے تمام رجحانات کو